अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हैं। मैं हूँ अंजुम अता और इट्टी से आपसे मुखातिब हूँ और पाकिस्तान लाहौर से मेरा ताल्लुक़ है। मैं अपना तारुफ़ ज़रूर देता हूँ नए सुनने वाले दोस्तों के लिए। तो आज मैं हाज़िर हुआ हूँ आपके पास एक नए वाक़ये के साथ, एक सच्चा वाक़या। ये वाक़या जो हमारी नानी ने हमें सुनाया था और वो वाक़या जैसे उन्होंने सुनाया था इसी तरीके से मैं आपको सुनाने के लिए जा रहा हूँ। ये वाक़या है काले जादू की हांडी से मुताल्लिक। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाक़या कुछ इस तरह हमारी नानी ने बयान किया कि ये वाक़या हिंदुस्तान के एक गांव का है। हिंदुस्तान के गांव के अंदर पार्टीशन से पहले वो लोग रहा करते थे। तो क्योंकि हमारी नानी के वालिदैन फ़ौत हो चुके थे, तो ये दो बहन भाई थे, हमारी नानी और उनके भाई थे, उनका नाम गफ़ूर था। तो जो उनके भाई गफ़ूर थे यानी हमारे नाना, बहुत अच्छे सजीले जवान थे, अच्छी जान थी, अच्छी ताकत थी उनके अंदर, और वो काफ़ी अरसे से उस गांव में रहते थे। और उस वक़्त की जो अंग्रेज़ गवर्नमेंट थे, उनकी फ़ौज में, उनकी आर्मी के अंदर उनकी आर्मी के अंदर वो फ़ौजी थे। तो वो अक्सर छुट्टी भी आया करते थे, चले भी जाया करते थे। लेकिन उस गांव के अंदर उनकी कोई पुरानी दुश्मनी चल रही थी किसी मसले के ऊपर, और वो दुश्मनी जो थी काफ़ी ख़तरनाक हद तक, उनकी कई दफ़ा लड़ाइयाँ भी हुई और ज़िंदगी मौत के भी आपस में मसले बने, लेकिन बच जाते थे तो छुड़ा दिया जाता था। वो किस किस्म की लड़ाई थी इसकी तफसील में जाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि लंबे मामलात हैं। लेकिन बहरहाल जो वाक़या बयान करने जा रहा हूँ, तो हमारे नाना एक दफ़ा छुट्टी आए, जो हमारी नानी के भाई थे, गांव के अंदर अपने आए। बड़े अच्छे वो रह रहे थे, छुट्टियाँ गुजार रहे थे कुछ दिनों के लिए। तो जो लोग काला जादू करते हैं वो किसी की जान तक से खेल जाते हैं। काला जादू जो है वो बहुत ख़तरनाक चीज़ होती है और अच्छे भले इंसान की उसमें मौत भी हो सकती है। तो हमारे नाना उन दिनों आए हुए थे और काला जादू करने वाले जो होते हैं वो चाँद की किसी ख़ास तारीख का इंतज़ार करते हैं। वो चाँद किस पोजीशन में आता है, ये वो कौन सी रात होती है ख़तरनाक किस्म की, उसके अंदर वो अमल करते हैं। उसका अमल कुछ इस तरीके से होता है कि एक हांडी को तैयार करते हैं, वो मट्टी की हांडी, उसके अंदर वो गोश्त डालते हैं, सुइयाँ डालते हैं, कुछ किस्म की दालें वगैरह डालते हैं और उसमें आग का बंदोबस्त करते हैं और उसको वो अपने जादुई अमल से जो उनके कब्ज़े में मखलूक़ात होती हैं, जिन्नात होते हैं या चुड़ैलें होती हैं, उनके ज़रिए से वो हांडी पहुंचाई जाती है उस घर के दरवाज़े पे। और उस दरवाज़े पे जाके जिस शख्स के लिए अमल किया गया होता है मौत का, वो हांडी में से जो जिन्नात या चुड़ैलें होती हैं वो उस शख्स का नाम लेके बाआवाज़ बुलंद आवाज़ देते हैं। अगर तो वो शख्स उनकी आवाज़ पे, पहली ही आवाज़ पे बाहर आ जाए तो उसकी मौत हो जाती थी। उसकी नाक से, मुंह से खून आ जाता था और गिर के वो मर जाता था। ये बात इसी तरीके से हमारी नानी ने हमें बताई। तो मुख्तसर बात, हमारे नाना, जो हमारी नानी के भाई थे, वो छुट्टी आए हुए थे। तो एक रात का जिक्र हमारी नानी बताती हैं कि हम दोनों बहन भाई घर में थे। गांव का जो माहौल उस वक़्त होता था, सुनसान रात हो जाती है, कुत्ते भौंक रहे होते हैं और अजीब अजीब सी आवाज़ें आ रही होती हैं, सन्नाटा होता है और ज़रा सी भी आहट हो तो लोगों को पता लग जाता है।
تو اچانک ہماری نانی بتاتی ہیں رات کے اس وقت شاید 12 بجے ہوں 1 بجا ہو، کہتی ہیں سناٹے کے اندر گلی کے کتوں نے ایک دم بھونکنا شروع کر دیا، اور وہ اس طریقے سے بھونکے چلے جا رہے تھے کہ جیسے کہ کوئی انجانی چیز انہوں نے دیکھی ہو۔ ان کے بھونکنے کے ساتھ ساتھ تھوڑی ہی دیر بعد کیا ہوا کہ ہماری نانی کا جو دروازہ تھا، کیونکہ گاؤں میں لوگ دروازہ اندر سے بند کر لیتے ہیں رات کو، تو ایک عجیب و غریب قسم کی سنسناہٹ سی اور ایک خوفگی سی ماحول وہاں محسوس ہونا شروع ہو گیا، کیونکہ وہ غیبی چیزیں تھیں، اور ان کے آنے کے بعد پھر ایک ماحول جو خوفناک بننا شروع ہو جاتا ہے وہ بننا شروع ہو گیا تھا وہاں۔ ہماری نانی بہت ہی سمجھدار تھیں، زندگی کا تجربہ تھا۔ بہرحال وہ دونوں بہن بھائی گھر میں تھے تو اچانک دروازے پہ دستک ہوئی، ٹھک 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 ٹھک، تقریباً 3 دفعہ وہ ٹھک ٹھک ہوئی دروازے کے اوپر، اور اس کے بعد ایک زوردار آواز آئی، اور وہ میری نانی بتاتی ہیں کہ اتنی خطرناک اور خوفناک قسم کی آواز تھی۔ اس نے آ کے آواز دی، غفور۔ تو ہمارے نانا بہت ہی اچھے اور سیدھے انسان بھی تھے، وہ ایک دم اٹھ کے دروازے کی طرف جانے لگے، کیونکہ ظاہر ہے مرد جو ہوتا ہے وہی اٹھ کے دروازے کی طرف جاتا ہے۔ تو ایک دم سے میری نانی نے ان کا ہاتھ پکڑ کے ان کو بٹھایا اور انگلی کے اشارے سے ایسے منہ پہ رکھ کے کہا، چپ کر کے بیٹھے رہو۔ تو وہ جو نانا تھے ہمارے غفور، وہ چپ کر کے بیٹھ گئے۔ اس کے بعد دوبارہ آواز آئی، غفور باہر آؤ۔ تو میری نانی نے پھر اشارہ کیا، نہیں۔ تیسری دفعہ پھر آواز آئی، غفور باہر آؤ۔ پھر ہماری نانی نے کہا، بیٹھے رہو۔ تیسری دفعہ جب وہ آواز آئی تو ایک دم سے جناب کوئی چیز گرنے کی آواز آئی انہیں دروازے پہ، جیسے کوئی چیز گر کر چکنا چور ہو گئی، دھاڑ کر کے نیچے گری اور اس کے بعد چکنا چور ہو گئی۔ اور اس کے بعد ایسی خوفناک آوازیں آئیں چڑیلوں کی، ہاں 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 ہاں، بچ گیا تو غفور، تو بچ گیا آج تو ہم سے بچ گیا، نہیں تو آج ہم تجھے لینے آئے تھے، آج تو ہم سے بچ گیا، نہیں تو آج ہم تجھے لے جاتی۔ یہ کہتی وہ چند لمحے آوازیں ان کے گھر میں گونجتی رہیں، اور وہ جو چیز آئی تھی وہ واپس چلی گئی۔ اس کے واپس جانے کے بعد ہماری نانی سمجھ گئی تھی، وہ سہم گئی تھی۔ اگلی صبح وہ جب دیکھا گیا تو وہ جو ہانڈی تھی وہ دروازے کے آگے پھوٹی ہوئی تھی، اس میں گوشت تھا، سوئیاں تھی، دالیں تھی اور اس قسم کی چیزیں تھی۔ تو وہ سمجھ گئے تھے۔ خیر اگلے دن اسی گاؤں کے اندر ایک آدمی تھے جو عمل وغیرہ جانتے تھے، تو ہماری نانی ان کے پاس گئی، انہوں نے کہا جی ایسے ایسے واقعہ ہوا ہے۔ تو انہوں نے بتایا کہ کل گھات کی رات تھی، جو کالا جادو کرتے ہیں گھات کی رات میں وہ جسے مارنا چاہتے ہیں ان پہ ہی عمل کرتے ہیں۔ تو اللہ کا شکر ہے، اللہ نے انہیں بچا لیا۔ یہ واقعہ ہماری نانی نے ہمیں بتایا۔ تو دوستو اس کہانی سے جو سبق ملتا ہے وہ یہ ملتا ہے کہ کبھی بھی تمہارے دروازے پہ دستک ہو، پہلی آواز پہ آپ لوگ نہ جائیں، اس کے بعد بھی آپ 3 آوازوں تک انتظار کریں، 3 آوازوں کے بعد آپ جا سکتے ہیں۔ یہ بات اس وقت کے عامل جو تھے انہوں نے بتائی تھی۔ تو اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ یہ ایک واقعہ ایسا تھا جسے میں شیئر کرنا چاہتا تھا آپ لوگوں سے، کیونکہ بزرگوں کے کچھ واقعات ایسے ہوتے ہیں جو ہمیں شیئر کرنے چاہیے تاکہ ہم لوگوں کو پتہ لگتا رہے کہ ماضی میں کیا ہوتا تھا اور ہمیں ان سے کیسے اپنے آپ کو بچانا ہے۔ تو سب سے بڑی طاقت اللہ تعالیٰ کی ہے۔ اللہ کا کلام پڑھیں، اپنے پہ پھونکیں جہاں بھی جائیں، تو اللہ
کامیابی دیتا ہے۔ تو آپ سب سے اجازت چاہتے ہیں۔ السلام علیکم۔ انشاءاللہ نیکسٹ واقعے میں آپ سے بات ہوگی۔ بہت شکریہ، بہت ساری دعاؤں کے ساتھ، اور پلیز آپ لوگ اس کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔ تھینک یو ویری مچ۔ السلام